السلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پے ہو پاک پتنگاں، اس تے میں تہاڈا دوست احمد فراز۔ اج ماشاءاللہ تھبیاں دا وانا مٹھ بھر تھن چورستانی اور فریزین، پچھے وچھی سیکسی من، وچھی بڑی خوبصورت، چورستانی فریزین ٹور پھیر کے تسلیاں ہوسن۔ ریٹ دی گل بات ہوسی، لوکیشن اڈا گنگا حیات، تحصیل ضلع پاک پتن شریف، موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743، واٹس ایپ نمبر یہی ہے جی، لوکل نمبر یہی ہے۔ کیمرہ مین صاحب، چولستانی فریزر تھپے دا وانا پیچھے بچی کراؤ چاہیے۔ لو جی ماشاءاللہ، چولستانی اور فریزین پیچھے بچی بڑی کلاس دی دکھاواں گے۔ تھن چیک کرنا ہے کیسا، حوالہ چیک کرنا ہے کیسا، بڑا خوبصورت حوالہ اور تھن۔ بچی کھڑی کر بھائی، بڑی خوبصورت پیچھے بچی، کچی سوئی بالکل ہونی سوئی، بچہ نہیں اٹھ رہا، اے چیک کرنا ہے، کچی سوئی پیچھے بچی بڑی خوبصورت، جیڑا برال جاوے اللہ ہوں دے نصیب کرے، حوانہ چیک کرنا ہے ماشاءاللہ، دل راضی ہوں دے کہ اے حوانہ ٹور پھیر کے تسلیاں حسن۔ ریٹ دی گل بات ہو سی، آفت جی واپس اٹھاؤ گان ذرا، پہلے سیل سو چیک کراؤ نا، ادھر آؤ سیل سو چیک کراؤ، چیک کرنا سیل سو شریف، ہٹا واپس شکل چیک کرا، سرو ماشاءاللہ جین مین گھونی، چیک کرنا ہے چولستانی اور فریزین، اے چیک کرو خوبصورت، ایک نمبر چیز، اے چیک کرو آفت جی۔ لے چلو جی ٹور پھیر کے تسلیاں کرواؤ، بچی چوکلا بھائی، کچی سوئی ہے بچی نہیں ٹورے گی، چوکلا ہے، لے چلو باہر۔ لو جی دوستو، ٹور پھیر کے تسلیاں حسن، ریٹ دی گل بات ہوسی، ریٹ بڑا مقول، بڑا جائز ہوئے گا، چولستانی اور فریزین، اس نسل دودھ سفید، گاڑا فیٹ سالا اور ذائقے دار، پیلا اور پتلا دودھ نہیں ہوئے گا۔ اے پیچھے بچی بڑی خوبصورت، لوکیشن اڈا بنگا حیات، تحصیل ضلع پاک پتن شریف، موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743، واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے جی، لوکل نمبر بھی یہی ہے۔ کریے دوستو ڈیمانڈ، ڈیمانڈ بڑی مقول، بڑی جائز، 370,000 روپے صرف ڈیمانڈ ہے ایس چولستانی تے فریزین دی، 370,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے۔ جن جی مزید انہیں بھی پیار محبت، دید لحاظ اور خصوصی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا کسی میرے برا ویر دے چمک بڑک دوسرا صبح سوئی، وی پلس دو دا ریکارڈ، پیچھے وچھی آوے پسند، 370,000 روپے ڈیمانڈ ہے، اے چیک کر لو ماشاءاللہ، سیرو گونی، بریک چمڑی، دو دالا جانور، بریک چمڑی، اے چیک کرنا ہے، پیچھے بچی بڑی خوبصورت، تعریف کرا تو ایک گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن میرا جانور ٹھہرتا ہی نہیں، تا کر کے شارٹ کٹ گل، چولستانی فریزین، دوسرا سوا سوئی، پیچھے بچی، دو درکار 20 کلو، 370,000 روپے ڈیمانڈ۔ جن مزید پیار محبت کر کے، کنسیشن کر کے، کسی براویر دے پسند آوے، رابطہ کر کے پرچیز کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ دوستو ملیں گے ایک نئے ویڈیو دے نال، اپنے فراز دوست نوں دیو اجازت، اللہ نگہبان۔